अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला ने कुरान हमारी हिदायत के लिए नाजिल करा है ताकि हम इसको पढ़ें और इसमें गौर व फिक्र करें। इसके अंदर कुरान में गौर व फिक्र अल्लाह ताला ने यह भी नहीं कहा, मतलब जो है आप कुरान को मतलब खाली मतलब समझिए, ट्रांसलेट आपने पढ़ लीजिए और आगे बढ़ जाएगी। अगर आप ट्रांसलेट पढ़ते हैं, उसका ट्रांसलेशन पढ़ते हैं, तो आपको दिमाग में नहीं बैठेगा वो आयत। आप ट्रांसलेशन पढ़ के आगे निकल जाएंगे, फिर दूसरे का ट्रांसलेशन पढ़ेंगे, फिर तीसरे का पढ़ेंगे, ऐसे करके आप आगे चलते चले जाएंगे। लेकिन आप उसमें अल्लाह ताला ने यह बताया, अफला यतदब्बरूनल कुरान, कुरान में गौर व फिक्र करो। कुरान का मतलब ऐसी नहीं है, कुरान मतलब जो है इसमें गौर व फिक्र करने के लिए बताया। और अल्लाह ताला ने ये कहा जो मेरी आयतों पे गौर व फिक्र करते हैं और रोते हैं और सिजदे में गिर पड़ते हैं, थोड़ियों के बल गिर पड़ते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया थोड़ियों के बल गिर पड़ते हैं। तो अल्लाह ताला तो और रोते हैं। कौन रोता है आज के ज़माने में? आदमी को मर जाता है, वो भी कमाने वाला मर जाता है तब रोता है, और नॉर्मल आदमी भी अगर मर जाए तो भी नहीं रोता आदमी। तो रोते हैं, जबकि उसको रोने से कोई फ़ायदा नहीं है, वो तो मर गया, उसको रोने से। लेकिन अपनी आखिरत जो तो मतलब जो कई बार मरोगे, अगर आपने गुनहगार मरे और बुरे अमल करते हुए मरे और आपने कुरान के मुताबिक अपनी ज़िंदगी नहीं गुजारी, तो वो कई बार मरना होगा। वो तो एक बार ही मरा है। आप रो रहे हैं जिसके लिए रो रहे हैं, वो तो एक बार ही मरेगा। जो अपनी तकलीफ़ के लिए रो रहे हैं वो एक बार ही है। लेकिन आप हमेशा जहन्नुम के अंदर कितने बार मरेंगे और कितने बार ज़िंदा किए जाएंगे। तो अल्लाह ताला ने कुरान इसीलिए फरमाया कुरान पे गौर व फिक्र करो। अफला यतदब्बरूनल कुरान, क्या ये लोग कुरान पे गौर व फिक्र नहीं करते हैं? कुरान पे गौर व फिक्र, अभी अल्लाह का डर बैठेगा, जब भी अल्लाह का डर बैठेगा। आज जो ज़िल्लत और रसवाई है वो यही वजह है। और हमने पूरी दुनिया की सारी किताबें समझ के लिए पढ़ी जाती, सारी किताबें, लेकिन एक कुरान ही ऐसी किताब है जिसको जो है समझा नहीं जाता, रटा जाता है, और सारी किताबों को समझा जाता है। पूरी दुनिया की सारी किताबें वो समझी जाती हैं अपने, और कुरान को हम रटते हैं, कुरान को। जबकि कुरान को सबसे ज़्यादा समझने की ज़रूरत है और सबसे ज़्यादा गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है। सबसे ज़्यादा, सबसे दुनिया की सबसे आला किताब, सबसे बेहतरीन किताब, सबसे अच्छी किताब, इसको समझने की ज़रूरत है और इसको हम रटते हैं। और जबकि और किताबों को समझने के लिए पढ़ा जाता है, समझते हैं, और हम कुरान को रटते हैं। अल्लाह ताला हमारे ऊपर रहम फरमाए, मतलब जो, और हमने कुरान को बिल्कुल ही छोड़ दिया अपने। कुरान या बहुत से लोग तो मुर्दों पे पढ़ते हैं अपने, जबकि मुर्दों को कुरान की ज़रूरत नहीं है, हिदायत की ज़रूरत जिंदों को है, मुर्दों को नहीं है हिदायत की ज़रूरत। उनको तो दुआई मफ़रत की ज़रूरत है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कुरान पे गौर व फिक्र करो। अफला यतदब्बरूनल कुरान, अपने क्या ये लोग कुरान पे गौर व फिक्र नहीं करते हैं? सूरत अश-शुअरा के अंदर अल्लाह ताला ने पैगम्बरों को किस्से बयान करें, तो पैगम्बरों को किस्से बयान करके एक छोटी सी आयत बताई है, इन्ना फ़ी ज़ालिका लाया, इन्ना फ़ी ज़ालिका लाया वहाँ कान अक्सरहुम मोमिनीन, बेशक इसमें निशानी है। अल्लाह ताला ने उसके अंदर बताया बेशक जो किस्सा बयान करा निशानी है। किस्से कहानियाँ नहीं है, ये निशानी है, इसमें कुछ ना कुछ निशानी है। तुमको किस्से वो पढ़ोगे, उनको देखोगे और अपने उस किस्से में गौर करोगे तो पता लगेगा तुम्हें कि इन्होंने कैसी नाफरमानियाँ की, और अल्लाह ताला ने कैसी इनके नेमतें अता फरमाई, और फिर अल्लाह ताला ने इनको तबाह बर्बाद करा, इनको तबाह बर्बाद करा। अल्लाह ताला ने बड़ा ख़ास उसके अंदर फरमाया कि इसमें गौर व फिक्र करो, और हम गौर व फिक्र ही नहीं करते हैं अपने कुरान के अंदर। कुरान पढ़ते ही नहीं है, आधे तो पढ़ते हैं तो यालमून तालमून करते हैं, रट्टू तोता बना दिया कुरान को। जबकि कुरान पर गौर व फिक्र करने की चीज़ है, अल्लाह का डर बैठे। अल्लाह तो चाहता है कि मेरा डर बैठे लोगों के दिलों में अपने। भाई जब डर बैठेगा तो अल्लाह, इंसान इबादत करेगा, गौर व फिक्र करेगा अपने। अल्लाह की आयतों पे गौर व फिक्र करो अपने। देखो अल्लाह ताला ने क्या नाजिल करा है, कोई ऐसे नहीं है, कोई मामूली चीज़ नहीं है। इसका एक सिरा बंदे के पास है और एक सिरा अल्लाह के पास है। इतनी बेहतरीन किताब है अपने। इसके ज़रिए उस सिरे के ज़रिए से अल्लाह ताला के करीब पहुंच जाता है आदमी, क्योंकि जिसके एक सिरा बंदे के पास है, एक सिरा अल्लाह के पास है, तो उसको सिरे को पकड़ ले तो धीरे धीरे करके अल्लाह के करीब पहुंच जाएगा। लेकिन हम कुरान को छोड़ा। आज दुनिया के अंदर जो ज़िल्लत और रुसवाई है, जो कुटाई हो रही है, जो मार कुटाई हो रही है, अल्लाह की कसम अल्लाह हमारा दुश्मन नहीं है और हमारे दुश्मनों को अल्लाह दोस्त नहीं है। अच्छी तरह से दिमाग में बैठा लो, अल्लाह हमारा दुश्मन नहीं है और हमारे दुश्मनों का दोस्त नहीं है। लेकिन हम अपनी हरकतों से बात नहीं आते हैं अपने, और हमने कुरान को उठा के रख दिया, कुरान को पढ़ना ही नहीं जानते। यहूद और नसराना ने तो अपनी किताबें बदल दी और हम किताब को बदल नहीं सकते। अल्लाह ताला ने इसकी ज़िम्मेदारी ली है। सूरह हिजर आयत नंबर 9, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। ये कुरान हम ही ने उतारा, ये ज़िक्र हम नहीं उतारा है, और इसकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी हमारी है।
اس لیے تو اللہ تعالیٰ نے اس کی ذمہ داری لی، ہم بدل نہیں سکتے، ہم پڑھتے نہیں ہیں، مطلب بات یہ انہوں نے تو بدل دیا اور ہم قرآن کو پڑھتے نہیں ہیں، تو عمل کہاں سے کریں گے؟ جب پڑھیں گے جبھی تو عمل کریں گے۔ تو اللہ کا عذاب تو نازل ہونا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن اسی لیے اتارا تھا کہ غور و فکر کریں، پوری انسانیت کے اتارنا، اور ہمارا حق تو زیادہ بنتا ہے، ایمان والوں کو حق تو زیادہ بنتا ہے کہ قرآن پہ غور و فکر کریں، قرآن پہ دیکھیں اللہ کیسی کیسی آیتیں نازل فرمائی ہیں اللہ تعالیٰ نے، کیا مطلب ہے ان آیتوں کا نازل کرنے کا، کیا مطلب ہے، کیا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ۔ لیکن ہم نے قرآن کو اٹھا کے رکھ دیا، جزدان میں اپنے رمضان میں کبھی نکالتے ہیں، وہ بھی عالم تعلوم جلدی، کسی نے 5 سپارے کرے، کسی نے 6 سپارے کرے، اور یہ کر آگے جلدی سے بڑا خوش ہوتے ہیں، اور تو نے کتنے کرے؟ 4، آج میں نے کرے 6، میں نے 10 کرے۔ ارے بھائی سمجھ تو صحیح، چاہے ایک آیت پڑھ، لیکن غور و فکر کر اللہ کی اتنی عظیم کتاب پہ غور و فکر کر۔ اب دنیا کی کتابوں پہ پڑھ کے تم اچھے مارکس لانے کی کوشش کرتے ہو، اور یہ کتاب پڑھ کر کے اب کو جنت ملنی ہے اپنے، اور اس سے دور رہ کر کے جہنم ملنا ہے۔ وہ قرآن کو پڑھ کے سمجھ کے عمل کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کو جنت دے گا، اور آپ اس سے دور ہی رہو گے تو ظاہر سی بات ہے برے کام کرو گے، اللہ سے دور ہو گئے، اللہ کے رسول سے دور ہو گئے تو جہنم کی طرف جائے گا آدمی اپنے۔ اللہ تعالیٰ نے تو یہ ایگزام کی تیاری کے لیے، قرآن ہمارے ایگزام کی تیاری کے لیے، آخرت کا ایگزام جو ہے جو دنیا میں اللہ تعالیٰ نے جو ہمارا ایگزام چل رہا ہے آخرت کا، تو اس کی تیاری کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن نازل کرا، قرآن اور رسول کو بھیجا ہے اپنے۔ ہماری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر یہی کہا تھا کہ میں تمہارے بیچ میں 2 چیز چھوڑے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب قرآن اور اپنی سنت اپنے جو حدیث کی کتابیں، تو ان کو مضبوطی سے پکڑو گے تو کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگے، کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگے، کبھی بھی ناکام نہیں ہوگے، ہمیشہ کامیاب رہو گے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیاب رہو گے۔ تو یہ ہمارا امتحان چل رہا ہے، اور امتحان کی تیاری کے لیے 2 چیزیں ہیں، ایک اللہ کا قرآن اور نبی کی سنت، اس کو مضبوطی سے پکڑ لو، کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ اور ہم اسی سے دور ہیں، قرآن سے بھی دور ہیں اور نبی کی سنت سے بھی دور ہیں۔ ہم دنیا میں اللہ نے آزمائش کے لیے اسی لیے بھیجا ہے کہ ہم مطلب جو ہے کہ دنیا سے بچ کر کے کہ ہمیں مطلب اللہ کا قرب کیسے حاصل کرنا ہے، دنیا میں بھی رہنا ہے، دنیا میں بھی اپنے بیوی بچوں کو بھی پالنا ہے، سب کام کرنا ہے، اس کے بعد بھی ہمیں آخرت کی تیاری کرنی ہے اپنے، تب مطلب جو ہے تب کامیابی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے یہی تو کہا تھا، یہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اس قال ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ، اللہ تعالیٰ نے کہا میں دنیا کے اندر خلیفہ بنانے والا ہوں، مطلب اپنا آدم علیہ السلام کو بھیج کے بنی آدم کو مطلب کی نسل تیار کرنے والا ہوں۔ تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ ایسی قوم کو کیوں پیدا کرتا ہے جو دنیا میں فساد کرے۔ اس قال ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ قالوا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ومن یسفک الدماء ونحن نسبح بحمدک نقدس لک قال انی اعلم ما لا تعلمون۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا فرشتوں سے جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ تو بات بھی صحیح ہے، کیونکہ فرشتے صرف عبادت ہی کر رہے ہیں، ان کو بیوی بچے پالنے کا وہ نہیں ہے ان کے پاس اپنے کہ بیوی بچے پال رہے ہیں، کہ بیویاں رکھ رہے ہیں، کہ کام پہ جا رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، کوئی رکوع میں ہے تو کوئی سجدے میں ہے، کوئی کسی میں ہے، تو لیکن ان کے پاس کوئی ذمہ داری تو نہیں ہے۔ لیکن انسان کو ذمہ داری دے کر کے بھی اس کے بعد بھی یہ دکھائے کہ یہ عبادت بھی کرتے ہیں میری اپنے، جو تم جانتے ہو وہ نہیں جانتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن سورہ بقرہ کے اندر یہی چیز بتائی ہے، آیت نمبر 24 کے اندر، اور وہ کچھ نام سکھا کر کے آدم علیہ السلام کو کہا بتاؤ، تو انہوں نے بتا دیے۔ تو فرشتوں سے کہا تم بتاؤ، فرشتوں نے کہا قالوا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم، یا اللہ تیری ذات تو پاک ہے، جتنا ہمیں تو نے علم دیا ہے اتنا ہی ہے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے سجدہ کرا دیا۔ اب تو کیا مطلب جو ہے بھائی کتنی بڑی فضیلت ہے، اشرف المخلوقات بنایا انسان کو، ساری دنیا کے جانور پیڑ پودے سب انسان کے قبضے میں کر دیے، ساری چیزیں انسان کے قبضے میں کر دی، اور پھر بھی انسان ناشکرہ بنا ہوا ہے۔ ساری چیزیں دنیا کی نباتات ہر چیز، کیا پھل لے لو، سبزی لے لو، مسالے لے لو، کیا چیز نہیں کھا رہے آدمی، دنیا اللہ کی نعمتیں کیا کیا نہیں استعمال کرتے، اور پھر بھی ناشکرہ بنا ہوا ہے اپنے۔ تو اللہ تعالیٰ نے دنیا کی چیزیں دی ہیں ہمیں اپنے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی نعمتیں شمار کرنے چاہو گے تو شمار نہیں کر پاؤ گے۔ سورہ نحل آیت نمبر 17 کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور سورہ ابراہیم آیت نمبر 34 کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے یہی بتایا، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، میری نعمتیں اتنی ہیں شمار کرنا چاہو گے شمار نہیں کر پاؤ گے۔ تو غور و فکر کرو، یہی تو اللہ تعالیٰ قرآن میں بتا رہے ہیں کہ میری کتنی چیزیں ہیں، مطلب جو ہے
وبی آئی اعلیٰ ربکما تکذبان. اب دیکھ میری کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. تو اس لیے اللہ کی نعمتوں کا اور سب سے بہترین قرآن ہے. قرآن سب سے بڑھیا. جتنے بھی ذکر ہیں سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر جتنے بھی دنیا میں ذکر ہیں سب سے بہتر ذکر قرآن ہے. سب سے بہتر. قرآن کا ایک سرا بندے کے پاس ہے دوسرا سرا اللہ کے پاس. تو اس لیے اس قرآن کو مضبوطی سے تھام لو, کبھی گمراہ نہیں ہوں گے. اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے.